अस्सलाम वालेकुम। मैं आपसे डॉक्टर इनाम, आपको पता है आपसे आपको बहुत तंग करता रहता हूँ आपके, तो देख लिया करें। अच्छा है, नहीं देखना तो कोई बात नहीं, आप जब भी टाइम मिले देख लिया करें, पुराने भी देखा करें। मेरे बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो पहले शुरू शुरू में मैंने की थी, वो ऐसे एक्सपीरियंस हैं जो कि आम लोगों को, आम डॉक्टरों को देखने में नहीं आते। तो मैंने कोई इंग्लिश में किए हुए थे, तो मुझे लोगों ने कहा जी वो इंग्लिश में तो हमें समझ नहीं आते हैं, उर्दू में करें। तो मैं कर चुका होता हूँ, उसके अंदर व्यूअर भी काफ़ी थे। तो मैं अब कुछ ऐसे जो कुछ कभी कभार 2-4 दिन दूसरे नॉर्मल करके तो फिर ऐसा भी करूँगा। तो सबसे पहले तो मैंने एक चुना है कि मैं इमरजेंसी में, तो मैंने बताया कि वहाँ पे हमारी रोटेशन होती थी। मैं सऊदी अरब में था, हाइल जगह है जो नॉर्दर्न एरिया है, हिली है इस्लामाबाद की तरह। और ठंड ठंड में काफ़ी ठंड हो जाती है। जो मिनिमम, जो मैंने उसमें था तो नहीं, मैं मदीना गए थे, उम्रे उम्रे की तरह गए हुए थे, तो पीछे से -15 हो गया एकदम, बड़ी बर्फ शरफ पड़ी, लोगों के रेडिएटर फट गए, लोगों की नुकसान पहुंच गया, नई नई मशीनें थी, वो उन्होंने वो नुकसान पहुंचा। तो काफ़ी ठंड होती है हमारी तरह का, इस्लाम का भी -1-2 तो हमारी मौजूदगी में भी हुआ है। तो बिलो ज़ीरो भी हो जाया करता। तो बड़ा अच्छा, बहुत अच्छा खूबसूरत शहर है। और उसको रूसुस शुमाल कहते थे। रूसुस शुमाल का मतलब शुमाल की दुल्हन। वो इसी तरह का हातम ताई का शहर है। वो हातम ताई, हम उसकी कब्र पे गए हैं। बड़ी लंबी 9 गजी किस्म की कब्र थी, हम लोग देखने गए। बड़ा मशहूर था, बड़ा वो खुदा तरस, और वो जो है ना बड़ा सखावत में मशहूर हुआ करता था। कहते थे कि उसने अपने पहाड़ी के ऊपर दिया जला के रखा था कि दूर से नजर आए जो भी आता था, तो वो उसको बड़ा वो उनको इस्तकबाल करता था, खाने पीने का रहने वहने का बंदोबस्त करता था। उसकी बेटी जब जंग में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पेश की गई कि ये उसकी बेटी है, तो आपने उसको छोड़ दिया। आपने कहा ये तो हातिम ताई की बेटी है, और वो जो है ना ये हमसे कोई और चीज़ है, बच्चों बच्चों को पढ़ाने का काम करें, ऐसा करें। तो उन्होंने कहा जी उसको हमारी तरफ से कोई कैद वैद नहीं है, ये तो एक नेक दिल बंदे की बेटी है। तो बड़ा अच्छा खूबसूरत शहर था उनका। जिस जमाने में हम थे वहाँ अमीर मिगरन होते थे, जो कि मैंने पहले भी बताया था कि ये मिगरन जो है ना, ये पाकिस्तान एयरफोर्स के ट्रेंड थे, पायलट थे। तो उस जमाने में उसके गवर्नर वो थे, वो जो हाइल के। तो पहले भी मैंने बताया, एक वाक़या ऐसा है कि मैं उधर था तो मेरे पास एक सऊदी लड़का, कोई 14 साल की उम्र की, नाम तो मुझे अब याद नहीं रहा, 30-35 साल की बात है। उसको किसी बंगाली ने, उसको अमाल कहते हैं। अमाल का मतलब उसके आगे जो वर्कर होते हैं जिनको उन्होंने सैलरी वैलरी देते हैं, ये गुलाम तो नहीं होते, लेकिन उनसे कभी कभार ये लोग बच्चे बच्चे बड़ा बुरा सलूक करते हैं, उसको डांटते होंगे, हो सकता है मारते वारते भी हों। तो एक दिन वो सोया हुआ था, तो सऊदी को कोई उसको बंगाली लड़के को, मैं नहीं देखा लड़का था कौन था, वो तो हमारे पास आया नहीं, उसने उसको सोए हुए में ना इतना तंग आ गया कि उसने यहाँ सर इस लेवल पे उसको कुल्हाड़ी से उसका सर चॉप कर दिया। ये जब मेरे तो बाल थोड़े हैं ना, इससे ज्यादा बाल है माथे के, समझे कि तीन तीन उंगलियां 4 उंगलियां छोड़ के ऊपर से ये सारी खोपड़ी जो है ना उसने चॉप कर दी। एक ही बार में उसको इतना जोर से मारा कि मेरे पास जब इमरजेंसी में उसको लेके आए, ना तो हड्डी आई तो ना ऊपर के बाल आए। यहाँ कनपट्टियों कान के ऊपर से एक प्याला नमा खोपड़ी का आया, जिसके अंदर वो आर्टरियां उनकी 2-3 आर्टरियां जो हमें कर रही थी, स्पर्ट कर रही थी ब्लड। अब उसकी हाइट बहुत ज्यादा नहीं थी, थोड़ी, क्योंकि ब्लीडिंग बहुत हुई उसको। अभी होश में था, वो आंखें वांखें देख रहा था, लेकिन डेज सा था थोड़ा। तो ये मैंने क्योंकि इंग्लिश में कहा था, मैं कहा उर्दू में बताता हूँ, तो मैं डर गया देख के। मैं कहा ये तो गया। और कुछ उसका मगज का हिस्सा माथे पे पड़ा था, कुछ इस गाल पे पड़ा था, 1-2 इंच 2 इंच इधर पड़ा था, 3 जगह उसका था। अब मैंने तो जो हमारी रूटीन में होता है, जैसे ही देखा तो हमें तो देख कर मैं घबरा गया। मैंने फटाफट उस सिस्टर से कहा कि आप, हमारी फिलिपिनो लड़कियां थी, बड़ी अच्छी थी, कॉम्पिटेंट थी। मैंने कहा एक तो ट्यूब श्यूब का बंदोबस्त करो, दूसरा ये है कि आप इसका आर्टरी लाइन मेंटेन करने की कोशिश करो। इजीली खैर लाइन मेंटेन होगी। मैंने कहा था ब्लड क्रॉस मैचिंग के लिए ले दें, और उनको इमरजेंसी में उनको ब्लड बैंक से कहें हमें 2-3 ब्लड भेजें, फिलहाल आप उसको प्लाज्मा लगा दें। प्लाज्मा थोड़ा सा ब्लड का वॉल्यूम को सपोर्ट करता है। और वो लाइन मिल गई, हमने मॉनिटर कर दिया, वो होश में था, वो बात बात भी थोड़ी बहुत कर लेता था, लेकिन मुझे खतरा था ये बस वक्ती तौर पे जिस किस्म का डैमेज है शायद खराब हो जाए। बैक ऑफ साइड पे मैंने दूसरे कहा कि न्यूरो सर्जन को बुला ले, हमारे वो डिपार्टमेंट के खालिद हॉस्पिटल था, तो न्यूरो सर्जन भी डिपार्टमेंट था, न्यूरो सर्जन भी होते थे मेरा ख्याल शायद
پتہ نہیں وہ فلسطین یا جارڈن سے کوئی ڈاکٹر صاحب تھے بھاری کم، تو ان کو بتایا، میں نے کہا جی ایسے کر کے آیا، اوپر سے چاپ ہوا ہوا سارا. تو وہ خیر کہتے میں آ رہا ہوں، آپ اس کو جو بھی آپ نے ایمرجنسی میں کرنا ہے وہ کریں. تو میں نے آرٹری فورسپ لے کے جو سپرٹ کرتی تھی آرٹریاں 2-3، اب مجھے تو ایگزیکٹ ریکگنائز نہیں ہوتا، لیکن میرا خیال انٹیریئر سیریبرل آرٹری ہے، کوئی مڈل میں پوسٹیریئر سیریبرل آرٹری ہیں، 2 میجر آرٹری ہیں. تو میں نے 2-3 کلپ کر دیا اس کو، اس سے آرٹری فورسپ سے لے کے. تو وہ بلڈنگ تو وہ تو ختم ہوگی، لیکن اوز بے شمار تھا، کیونکہ اوپر سے کچھ آیا ہی نہیں، بالکل خالی ایسے. تو میں نے بتایا کہ انہوں نے خیر مینٹین کر لیا، وہ اتنی دیر میں آ گئے. تو میں نے بھی اس پہ گوز رکھے نا، جو برین میٹر تھا فور ہیڈ پہ پڑا ہوا، چیکس پہ دونوں طرف پڑا ہوا، اس پہ میں نے وہ رکھا، گوز رکھ دیا پر. تو وہ کہتا ہے یہ کیوں رکھا ہوا؟ میں کہا آپ کو دکھانے کے لیے، نیورو سرجن کو. میں کہا آپ کو احساس ہو کہ کتنا ہے. اس نے اٹھا کے خیر کیا کرنا تھا، ٹوکری میں پھینک دیا، ڈسٹ بن میں. تو اس نے اس کو لے لیا، جا کے داخل کر لیا اس کو. اور اس کے بعد انہوں نے اس کو کیا کرنا تھا، اس کو اتنے ساری کو کیا ہو، جو بھی انہوں نے کیا، انہوں نے کنزرویٹیولی مینیج کیا، اینٹی بایوٹک دی ہوں گے، سپورٹ کی ضرورت نہیں پڑی. برین ایسا چیز ہے کہ اس میں اگر کئی بار 2-3 ملی میٹر کا بھی لیجن ہو تو زندگی ممکن نہیں ہے. اور کبھی کبھی آپ کا پورا اتنا لاس، مغز کا جو دماغ کا لاس ہے وہ بھی وہ برداشت کر گیا، تو بچ گیا. سبحان اللہ، اللہ زندگی دینے والے ہیں، بچ گیا. مجھے بڑا حیرانی تھی کہ جب پتہ لگا کہ ابھی تک ٹھیک ہے، مینٹین کر رہا ہے اور ایسا ایسا کر کے ریکور کر رہا ہے، اینٹی بایوٹک دی ہوگی انہوں نے، اور وہ ٹھیک ہو گیا. انہوں نے پھر اس کے بعد بڑی مجھے نہیں، اس سے پہلے مجھے اندازہ نہیں تھا کیا کرتے. انہوں نے پہلے کیونکہ 14 سال کی عمر تھی، تو اس کا والٹ یعنی سر کا سائز وائی آلموسٹ 90-95% میچور ہو چکا تھا. تو انہوں نے اس کے اوپر کوئی سائز لے کے اس کا میئر کر کے اس کے اوپر پلاسٹک کی کھوپڑی لگائی ہے یا پتہ نہیں فائبر گلاس کی لگائی ہے. انہوں نے پورا اس کو سیل کر دیا اوپر سے، تاکہ وہ چوٹ نہ لگے، کیونکہ اوپر سر میں تو ہڈی کا اللہ کا ان کا سبحانہ و تعالیٰ بیسٹ ڈیزائنر، انہوں نے اس لیے بتائیے کہ نازک ایریا اس کو چوٹ نہ لگے. لیکن وہ تو نازک کیا، وہاں تو اوپر سے وہ اس طرح کر کے کون سی ہوتی ہے نا دماغ میں، وہ پوری اوپر سے صاف تھی، نیچے صرف ہاریزونٹل برین رہ گیا تھا. تو وہ اس کو انہوں نے یہ کیا. اس کے بعد پھر میں نے ان کو فالو، مجھے پوچھتا رہا، میں کہ جی پتہ لگا جی انہوں نے یہ کنپیٹیوں کے اندر بیلون ڈالے، اس کے اندر مجھے نہیں پتا انہوں نے پانی انجیکٹ کیا ہے یا ہوا ڈالی ہے. تو وہ سکن تھوڑی سی پھیلنی شروع ہو گئی، اور جو پھیل رہی تھی اس کے اندر اور ڈالتے جا رہے تھے. تو ایک چیز ہے کہ یہاں تک ہو گیا اس کا یہ ٹیمپورل ایریا جو ہوتا ہے نا کنپٹیاں، اس کے پیچھے سے اتنا سکن کھل گئی. انہوں نے پھر اس کو نا، کھلنے کا مطلب ہے کہ ڈائلیٹ ہوگی. تو انہوں نے پھر اس کا پانی نکال کے نا دونوں طرف سے سکن لگا کے یہ سارے بالوں والوں کے اوپر سے یہاں سے ملا کے اس کو ٹانکے لگا کے جوڑ دیا. اب اس کے بعد تو پتہ نہیں چلتا تھا اس کو کچھ ہوا بھی کہ نہیں ہوا، کیونکہ اوپر سکن آ گئی. تو وہ میں نے اس کو، مجھے اس طرح پتا ہے کہ وہ ٹھیک رہا کہ میں نے 2-2.5 سال کے بعد ادھر ہی ایک دن میرے پاس کہ ایپیلیپسی سے آ گیا، مرگی سے ایک پیشنٹ آ گیا. تو مجھے نہیں پتا لگا، نہ کوئی زخم تھا نہ کچھ تھا. تو میں نے پوچھا کہ ان کو نارمل روٹین میں پوچھتے ہیں کہ کوئی وجہ، کوئی برین ڈیمیج پرانے زمانے میں ہوا یا کوئی چوٹ لگ گئی ہے. تو ان کے وہ کہنے لگے نہیں جی، تو اسپتال میں ہم ایک بار لے کے آئے تھے، تو اس کا ہیڈ انجری بڑی تھی، اب یہ نیچے اس کے ہڈی اصل نہیں ہے، یہ پلاسٹک کی اوپر. ہو مجھے یاد آ گیا. میں کہا وہ جس کو بنگالی نے ہمال نے مارا تھا، وہ بڑے حیران ہو کے دیکھے، ہاں جی. میں کہا یہ تو وہی ہے. ایپیلیپسی کی روٹین ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. ہم نے اس کو ویلیم دے کے اس کو کنٹرول کیا، اور اس کو ایپیلیپسی کی دوائیاں دے دی، کیونکہ برین ڈیمیج تھا. تھوڑا سا فوکس بھی دماغ میں ڈیمیج کا ہو تو مرگی کا سبب بن سکتا ہے. تو ادروائز وہ بڑا اچھا اس نے ریکور کیا. یہ میرا زندگی میں پہلا واقعہ ہے جس میں اتنی زبردست ہیڈ انجری میں، ہم نے بہت ہیڈ انجری دیکھی ہیں، طرح طرح کے دوسرے بھی دیکھے ہیں، چیسٹ کے بھی دیکھے ہیں، وہ میں پھر بتاؤں گا. لیکن یہ والا واقعہ مجھے ابھی تک بھولتا نہیں ہے. 35-36 سال اور اس سے بھی زیادہ ہو سکتا ہو گیا ہوں، کہ ایک بچہ جس کا اوپر سے پورا سکل چاپ ہو گیا، اوپر کے حصہ سارا، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قدرت سے وہ اللہ نے اس کو ریکور کر دیا. مرگی تو کنٹرول ہو جاتی ہے، اس میں اینٹی ایپیلیپٹک ڈرگز ہیں، اس سے کنٹرول ہو جایا کرتا. تو میں نے کہا میں تھوڑے کوئی جو چند ایک جو 6-7-8 جو انگلش میں ہوں گے اس کو میں کوشش کرتا ہوں اردو ورژن میں بھی، تاکہ عام فہم عام لوگوں میں ان کو پتہ رہے. تو نروس نہیں ہونا، گھبرانا نہیں ہے. یہ کبھی ایسی چیزیں ریکور کر جاتی ہیں. نالج ہے نا، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ
کن پٹیوں کے نیچے آپ بیلون اس کے نیچے کر کے اس کو ایکسپینڈ کریں گے جلد کو، اوپر سے پھر جا کے جوڑ دیں گے اور پلاسٹک کی والٹ لگا دیں گے، تو وہ اللہ کا شکر ہے، مسٹ بی گڈ. پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا وہ، تو اس کے بعد ہم نے کوئی ریگولر فالو اپ تو کرنا نہیں ہوتا تھا، ہم روٹیشن میں ایمرجنسی میں تھے، پھر آگے پیچھے ہو جاتے ہیں. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم.